بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ڈاکٹر ریاض احمد آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں ویلکم کرتا ہوں۔ ویورز، آج ہم ہومیوپیتھک کی ایک بایو کیمک میڈیسن نیٹرم فاس پر بات کریں گے کہ یہ کن سائن اینڈ سمٹمز میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور کتنی مقدار میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ویورز، ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن ہے اس کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری نیو ویڈیوز کے متعلق نوٹیفیکیشن مل سکیں۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو کائنڈلی اس کو فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ ویورز، چلتے ہیں نیٹرم فاس کے سائن اینڈ سمٹمز کی طرف۔ ویورز، اگر آپ کے پیٹ میں درد ہے اور وہ فکس نہیں ہے، یعنی کبھی درد اوپر کی طرف جا رہا ہے اور کبھی نیچے کی طرف آ رہا ہے اور چاروں طرف سے آپ کا پیٹ پھولا پھولا سا لگ رہا ہے اور گیس بالکل بھی خارج نہیں ہو رہی اور آپ بہت ان ایزی فیل کر رہے ہیں، تو ایسی حالت کے لیے نیٹرم فاس بہت افیکٹو میڈیسن ہے۔ ویورز، نیٹرم فاس کی جو بیسک علامت ہے وہ معدے میں تیزابیت یعنی ایسیڈیٹی ہے۔ یہ تیزابیت چاہے آپ کے سٹمک میں ہو یا پیشاب میں ہو تو اس کے لیے نیٹرم فاس انتہائی بہترین میڈیسن ہے۔ اگر آپ کے منہ کا ذائقہ کھٹا رہتا ہے اور ہر وقت کھٹی ڈکاریں آتی ہیں اور کھٹی ڈکاروں کے ساتھ ساتھ الٹی کی بھی شکایت رہتی ہے تو اس کے لیے نیٹرم فاس انتہائی مفید میڈیسن ہے۔ ویورز، اگر آپ کی زبان پر ایک پیلی سی تہ جمی رہتی ہے، اس پیلی تہ کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا ہاضمہ ہر وقت خراب رہتا ہے۔ ویورز، اگر آپ کے گلے میں سوجن ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گلے میں کوئی گولا سا بنا ہوا ہے اور ہونٹوں پر بھی زخم بنتے ہیں اور زبان کی نوک پر چھالے بنتے ہیں، اور ایسی صورت میں نیٹرم فاس انتہائی اچھا کام کرتی ہے۔ ویورز، اگر آپ کے جسم میں یورک ایسڈ کی زیادتی رہتی ہے تو آپ نیٹرم فاس کے استعمال سے اس کو کم کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو بہت زیادہ چکر آتے ہیں اور گیس بجائے نیچے جانے کے اوپر سر کو چڑھ جاتی ہے اور آپ کا سر ہر وقت بھاری رہتا ہے اور آپ کے سینے میں جلن رہتی ہے تو ایسی حالت کے لیے بھی نیٹرم فاس بہت اچھی میڈیسن ہے۔ ویورز، اگر آپ کے معدہ میں سوزش ہے اور خوراک صحیح طور پر ہضم نہیں ہو رہی تو اس کے لیے نیٹرم فاس انتہائی افیکٹو میڈیسن ہے۔ ویورز، نیٹرم فاس جوائنٹس اور کریکنگ آف جوائنٹس میں بھی بہت اچھا کام کرتی ہے۔ ویورز، ابھی چلتے ہیں نیٹرم فاس کے استعمال کی طرف کہ آپ نے کس پوٹینسی میں نیٹرم فاس کو استعمال کرنا ہے۔ ویسے تو نیٹرم فاس 12x پوٹینسی تک آتی ہے، لیکن میں جو آپ کو سجیسٹ کروں گا وہ 6x پوٹینسی سجیسٹ کروں گا۔ ویورز، نیٹرم فاس کی آپ نے 6x پوٹینسی میں 6 گولیاں کھانے کے آدھے گھنٹے بعد دن میں 3 دفعہ استعمال کرنی ہے۔ ان کو آپ چوس لیں یا پھر آپ پانی کے ساتھ استعمال کر لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ویورز، آپ نے پھل اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کرنا ہے۔ پانی صرف کھانے سے پہلے یا درمیان میں استعمال کریں۔ کھانے کے فوراً بعد پانی مت پئیں۔ اگر پانی پینا بھی ہے تو کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد استعمال کریں۔ روزانہ 30 منٹ واک کریں، 15 منٹ صبح اور 15 منٹ شام کو۔ مرچ مسالے دار اور جنک فوڈ مثلاً پیزا اور برگر وغیرہ سے پرہیز کریں۔ اور ویورز، آپ نے نماز پنجے گانا کا بھی اہتمام کرنا ہے اور دوا لینے سے پہلے 3 دفعہ درود شریف اور درمیان میں 3 دفعہ سورہ کوثر اور پھر لاسٹ میں پھر 3 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے۔ ویورز، اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا، پھر ملیں گے نیو ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔